बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला की खुफिया तदबीर एक ऐसी चीज़ है कि जिससे हर एक इंसान को हर वक्त डरते रहना चाहिए, क्योंकि कोई भी इंसान ये नहीं जानता कि कब अल्लाह तबारक व तआला की खुफिया तदबीर उस पर गालिब आ जाए और उसकी खुशबख्ती बदबख्ती में तब्दील हो जाए। जैसे कि शैतान के साथ हुआ कि शैतान अल्लाह तबारक व तआला का सबसे मुकर्रब बंदा होने के बावजूद और फरिश्तों का उस्ताद होने के बावजूद अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह से लानती करार पाया और हमेशा हमेशा के लिए जहन्नमी हो गया। ऐसा ही एक इबरतनाक और अजीबो गरीब वाकया बनी इसराइल के वलीउल्लाह के साथ पेश आया। और वो वलीउल्लाह ऐसा जो कि अल्लाह तबारक व तआला का इस कदर महबूब बंदा था कि अल्लाह तबारक व तआला उसकी कोई भी दुआ रद्द नहीं फरमाता था। ये अल्लाह तबारक व तआला से जो भी मांगता अल्लाह तबारक व तआला उसको वही अता फरमाता। लेकिन इसके बावजूद ऐसा क्या हुआ कि अल्लाह तबारक व तआला के इस नेक बंदे और वलीउल्लाह को कुरान पाक में कुत्ता क्यों कहा गया और इस अल्लाह तबारक व तआला के वली ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ बददुआ क्यों की और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के जंगी लश्कर में बरहना लड़कियों को क्यों छोड़ा। दोस्तों, इस ईमान अफरोज और इबरतनाक वीडियो को जानने के लिए आपसे हमारी ये दरख्वास्त है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के वो बरगुजीदा नबी हैं कि जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने अपने साथ हम कलाम होने का शर्फ अता फरमाया था। और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में अल्लाह तबारक व तआला के एक बरगुजीदा वली भी था कि जिसका नाम बलम बिन बौरा था। ये शख्स अपने दौर का बहुत बड़ा इबादत गुजार और आलम दीन था। इस शख्स को अल्लाह तबारक व तआला ने अपने सबसे खास इल्म से नवाजा था और इसके पास अल्लाह तबारक व तआला के इस्म आजम का भी इल्म था। उसकी रूहानियत का ये आलम था कि ये जमीन पर बैठा हुआ अल्लाह तबारक व तआला के अर्श आजम को देख लेता। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने इस बरगुजीदा वली को मुस्तजबुल अलदात के मकाम पर फाइज फरमाया था। अल्लाह तबारक व तआला उसकी कोई भी दुआ रद्द नहीं फरमाता था। ये अल्लाह तबारक व तआला से जो भी मांगता अल्लाह तबारक व तआला उसको पूरा कर देता। इस अल्लाह तबारक व तआला के वली से इल्म हासिल करने वालों की तादाद बहुत ज्यादा थी। इस बात का अंदाजा इस बात से बखूबी लगाया जा सकता है कि उसकी शागिर्दों की दवातों की तादाद तकरीबन 12,000 थी। बलम बिन बौरा कौम जब्बारीन में से था और उसकी बर्बादी कुछ इस तरह शुरू हुई कि जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कौम जब्बारीन से जंग करने के लिए बनी इसराइल का लश्कर लेकर कौम जब्बारीन की तरफ आ रहे थे, तो उधर जब कौम जब्बारीन को पता चला कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपना लश्कर लेकर हमसे जिहाद करने के लिए आ रहे हैं, तो बलम बिन बौरा की कौम घबराई हुई उसके पास आई और उसकी कौम उससे कहने लगी कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम एक बहुत बड़ा ताकतवर लश्कर लेकर हमसे जिहाद करने के लिए आ रहे हैं। बलम बिन बौरा की कौम उससे कहने लगी कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपने लश्कर के जरिए हम पर हमला करके हमारी जमीनों को हटियाना चाहते हैं और उस पर कब्जा करना चाहते हैं। लिहाजा आप अल्लाह तबारक व तआला के बरगुजीदा वली हैं और अल्लाह तबारक व तआला आपकी कोई भी दुआ रद्द नहीं फरमाता। लिहाजा आप अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ बददुआ करें ताकि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम हार मानकर खुद ही पीछे भाग जाएं। जब अपनी कौम की ये बात सुनी बलम बिन बौरा ने तो फौरन से कांप उठा और घबरा कर अपनी कौम से कहने लगा, तुम्हारा बुरा हो। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तो अल्लाह तबारक व तआला के बरगुजीदा नबी हैं और मैं एक नबी के खिलाफ बददुआ कैसे कर सकता हूँ, जबकि उनके लश्कर में मोमिनीन अल्लाह तबारक व तआला के मासूम फरिश्ते भी शामिल हैं। मैं उनके लिए बददुआ कैसे कर सकता हूँ। बलम बिन बौरा की कौम ये बात सुनकर उसके सामने रोने लगी और गिड़गिड़ाने लगी। इसी तरह बलम बिन बौरा ने जब अपनी कौम को ज़ारो कतार रोते हुए देखा और अपनी कौम की ये हालत देखी, तो बलम बिन बौरा अपनी कौम से कहने लगा कि मैं इस काम के लिए इस्तिखारा कर लेता हूँ। अगर मुझे इजाजत मिल गई तो मैं हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ बददुआ जरूर करूंगा और अगर मुझे इजाजत ना मिले तो मैं उनके खिलाफ कोई बददुआ नहीं करूंगा। चुनांचे जब बलम बिन बौरा ने इस्तिखारा किया तो इस्तिखारे में बलम बिन बौरा को हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ बददुआ करने की इजाजत ना मिली और इसी तरह इजाजत ना मिलने पर बलम बिन बौरा ने अपनी कौम को साफ साफ जवाब दे दिया कि वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ बददुआ नहीं करेगा और अपनी कौम से कहने लगे कि अगर मैंने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ बददुआ की तो मेरी दुनिया और आखिरत दोनों तबाह व बर्बाद हो जाएंगे। लिहाजा मैं हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ किसी किस्म की कोई बददुआ नहीं कर सकता। इसी तरह बलम बिन बौरा की कौम ये बात सुनकर मायूस हो गई और एक दूसरे से मशवरा करने लगे कि अगर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम हमारे इलाके पर हमला कर दिया तो हमारा सब कुछ चला जाएगा। चुनांचे कौम जब्बारी ने बलम बिन बौरा को राजी करने के लिए बहुत ज्यादा माल और दौलत इकट्ठा किया और बेशुमार कीमत तहफ जमा करके बलम बिन बौरा की खिदमत में पेश कर दिए
اور اتنا زیادہ مال و دولت اور تحائف دینے کے بعد لوگ اس بات پر اصرار کرنے لگے کہ آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خلاف بد دعا کریں۔ چنانچہ اتنا زیادہ مال و دولت دے کر بلم بن باورہ ہرس میں آ گیا اور اس پر لالچ کا بوجھ سوار ہو گیا اور وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خلاف بد دعا کرنے کے لیے تیار ہو گیا۔ چنانچہ بلم بن باورہ مال و دولت کے ہرس کے اندر مبتلا ہو کر اپنی گدی پر سوار ہو کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خلاف بد دعا کرنے کے لیے ایک پہاڑ کی طرف نکل پڑا۔ راستے میں بار بار گدی رک جاتی اور بار بار پیچھے مڑ کر بھاگنا شروع کر دیتی، لیکن بلم بن باورہ کی عقل پر مال و دولت کا ایسا بوجھ سوار ہوا کہ وہ اس کے باوجود اپنے اس ناپاک ارادے سے باز نہ آیا اور اپنی گدی کو مار مار کر آگے بڑھاتا جاتا، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ولی کو اس کام سے روکنے کے لیے گدی کو بولنے کی طاقت عطا فرمائی، اور وہ گدی اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے بول کر اسے کہنے لگی کہ اے بلم بن باورہ، تیری خرابی ہو، تو کہاں جا رہا ہے؟ ذرا غور سے دیکھ، میرے آگے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاکیزہ فرشتے ہیں جو میرا راستہ روک رہے ہیں اور مجھے پیچھے دھکیلتے ہیں۔ اے بلم بن باورہ، تیرا برا ہو، کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سچے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام اور مومنین اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاکیزہ فرشتوں کے خلاف بد دعا کرے گا؟ لیکن اس گدی کی بات سننے کے باوجود بھی بلم بن باورہ کو ہوش نہ آیا اور وہ مال و دولت کے نشے میں دودھ ہو کر آگے بڑھتا رہا، یہاں تک کہ بلم بن باورہ حسبان نامی پہاڑی پر پہنچ گیا اور بلندی پر کھڑا ہو کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لشکر کو دیکھنے لگا۔ چنانچہ اس وقت بلم بن باورہ نے اپنی بربادی کو دعوت دینا شروع کر دی اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خلاف بد دعا کرنے لگا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے ایسا ہوا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خلاف بد دعا کرتا، لیکن اس کی زبان پر اس کی قوم کے خلاف بد دعا جاری ہو جاتی۔ یہ منظر دیکھ کر بلم بن باورہ کی قوم حیران و پریشان ہو گئی اور کئی مرتبہ اس کو ٹوک کر کہنے لگی کہ تو ہمارے ہی خلاف بد دعا کر رہا ہے۔ اس وقت بلم بن باورہ اپنی قوم سے کہنے لگا کہ میں کیا کر سکتا ہوں، میں بولتا کچھ ہوں اور میری زبان سے کچھ اور ہی نکلتا ہے۔ دوستو، اسی طرح جب بلم بن باورہ اپنے ناپاک ارادے سے باز نہ آیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خلاف بد دعا کرنا چاہیے، تو اسی دوران اللہ تبارک و تعالیٰ کا دردناک عذاب اس پر نازل ہوا اور اس کی زبان لٹک کر اس کے سینے پر آ گئی۔ اس وقت بلم بن باورہ اپنی قوم سے کہنے لگا کہ ہائے افسوس، میری دنیا اور آخرت دونوں تباہ و برباد ہو گئے اور میرا ایمان جاتا رہا اور میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے دردناک عذاب کے اندر مبتلا ہو گیا۔ دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس عذاب کے اندر مبتلا ہونے کے باوجود بھی بلم بن باورہ کے دل سے مال و دولت کا لالچ ختم نہ ہوا اور وہ اپنی قوم سے کہنے لگا کہ میں تم لوگوں کو ایک ایسا طریقہ بتاتا ہوں کہ جس سے تم لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لشکر کو شکست دے سکتے ہو۔ بلم بن باورہ اپنی قوم سے کہنے لگا کہ تم لوگ 1000 خوبصورت لڑکیوں کو زیب و زینت سے آراستہ کرو اور ان کو خوبصورت زیورات کے ساتھ برہنہ لباس پہنا کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لشکر میں چھوڑ دو۔ اگر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لشکر میں سے کوئی بھی ایک شخص زنا کے اندر مبتلا ہو گیا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام ضرور شکست کھائیں گے۔ چنانچہ اسی طرح بلم بن باورہ کی قوم نے اس مکروہ فریب کا جال بچھانا شروع کر دیا اور 1000 خوبصورت لڑکیوں کو تیار کر کے برہنہ لباس کے اندر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لشکر میں چھوڑ دیا۔ چنانچہ جیسے ہی وہ خوبصورت لڑکیاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لشکر میں داخل ہوئی تو بنی اسرائیل کا ایک خوبصورت نوجوان ایک خوبصورت لڑکی کے حسن پر مر مٹا۔ اس لڑکے نے اس لڑکی کو اپنی گود میں اٹھایا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہو گیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگا کیا یہ لڑکی میرے لیے حلال ہے؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے صاف صاف منع کر دیا کہ خبردار، یہ لڑکی تمہارے لیے بالکل جائز نہیں اور اس کے ہرگز قریب نہ جانا۔ لیکن اس نوجوان لڑکے پر ایسا شہوت کا بھوت سوار ہوا کہ اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ایک نہ مانی اور اس خوبصورت لڑکی کو لے کر اپنے خیمے میں چلا گیا اور وہاں جا کر اس کے ساتھ زنا کرنے لگا۔ جیسے ہی اس نوجوان نے زنا کیا تو ویسی اس زنا کی نحوست بنی اسرائیل کے پورے لشکر کے اندر پھیل گئی اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تمام لشکر طاعون کی بیماری کے اندر مبتلا ہو گیا اور تقریباً 1 گھنٹے کے اندر بنی اسرائیل کے 70,000 آدمی ہلاک ہو گئے اور بنی اسرائیل کا تمام لشکر ادھر ادھر بھٹکتا ہوا ناکام نامراد ہو کر واپس لوٹ گیا۔ اس ناکامی کا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بہت زیادہ دکھ ہوا اور بلم بن باورہ جب اس پہاڑ سے نیچے اترا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ناکام نامراد ہو چکا تھا اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مردود ہو چکا تھا۔ دوستو، روایات میں آتا ہے کہ بعض انبیاء کرام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کی کہ یا رب العالمین، تو نے بلم بن باورہ کو اتنی زیادہ نعمتیں عطا فرمائی
اور اپنا اتنا خاص قرب عطا فرمایا، لیکن اس کے باوجود اس کو ذلت کی موت کیوں دی اور اس کو ذلت کے اندر کیوں مبتلا فرمایا؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی پاک ذات نے ارشاد فرمایا کہ میں نے اس کو جتنی بھی نعمتیں دی، اس نے کبھی بھی میری نعمتوں کا شکر ادا نہیں کیا۔ اگر وہ میری نعمتوں کا شکر ادا کرتا تو وہ ہرگز اس عذاب کے اندر مبتلا نہ ہوتا۔ اگر وہ میری نعمتوں کا شکر ادا کرتا تو وہ ہرگز اس عذاب میں مبتلا نہ ہوتا، اور اگر وہ میری نعمتوں کا شکر ادا کرتا تو میں اس کو اس طرح دونوں جہانوں کے اندر ذلیل و رسوا نہ کرتا۔ دوستوں، امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔